أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. محترم حضرات و خواتین، فتنہ، اس کے اقسام، اسباب اور سدباب یعنی علاج، اس تعلق سے سلسلہ وار دروس چل رہے ہیں. اس ماہ مبارک رمضان میں، اب تک کے دروس میں ہم نے یہ معلوم کیا ہے کہ فتنہ کس کو کہا جاتا ہے، تو ہر وہ چیز جو ہمیں دین کے راستے سے، اطاعت و عبادت کے راستے سے دور کر دے، غافل کر دے، سست اور کاہل بنا دے، رکاوٹ پیدا کر دے، وہ فتنہ ہے. اس کے بعد ہم نے یہ معلوم کیا کہ فتنے کی خطرناکی اور سنگینی کس قدر ہے. پھر اس کے بعد آج کے درس میں ہم معلوم کریں گے، یعنی آج سے دیکھا جائے تو اصل موضوع پہ ہم آئیں گے، ایک ایک کر کے فتنہ لیں گے اور اس فتنے کا سبب کیا ہے اور اس کا علاج کیا ہے انشاءاللہ بتائیں گے. یعنی اب تک ہم نے فتنے کے بارے میں معلوم کیا ہے، اب فتنے کے اقسام اور اس کے اسباب و علاجات شروع ہوں گے انشاءاللہ المستعان. حضرات، ہماری زندگی خود ایک فتنہ ہے. فتنے کی اقسام کی بات کریں تو پہلی چیز یا خلاصے کے طور پر کہیں تو ہماری ساری زندگی فتنہ ہے، ساری زندگی فتنہ ہے. انسان کی زندگی اپنی جگہ پر ایک فتنہ ہے. ہم نے اس سے پہلے معلوم کیا کہ انسان جب دنیا میں سب سے پہلے پیدا ہوتا ہے تو پیدائش کے وقت اس کی ماں جب اس کو جنم دیتی ہے تو اس کے جنم کے وقت شیطان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے، اس کو اسی وقت سے فتنے میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ سلسلہ ساری زندگی چلتے رہتا ہے یہاں تک کہ موت تک. موت کے وقت بھی شیطان آ کے انسان کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے، بہکاتا ہے اور اس کو فتنے میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو زندگی ساری کی ساری، پیدائش سے لے کر وفات تک، ولادت سے لے کر موت تک، یہ زندگی خود ایک فتنہ ہے. اور اسی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے سورۃ الملک کی ابتدائی آیتوں میں بیان فرمایا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. بابرکت ہے وہ اللہ، وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری ملکیت ہے، ملوکیت ہے، بادشاہ ہے، بادشاہت ہے، اور وہ زبردست ہے، حکمتوں والا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. وہ اللہ جس نے پیدا کیا، الذی خلق الموت والحیات،
موت و حیات کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، پیدا کیا. موت و حیات کا مقصد کیا ہے؟ موت و حیات کا مقصد ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ وہ اللہ تعالیٰ تمہیں آزمائے، تمہاری آزمائش ہو، تم کو فتنے میں مبتلا کیا جائے، تمہاری آزمائش ہو. اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کیوں آزمائش ہو؟ تاکہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھ لیں، معلوم کر دے، ظاہر کر دے، اتمام حجت کر دے کہ تم میں سے سب سے بہترین کون ہے عمل کے اعتبار سے، عمل کس کے اچھے ہیں. اور اسی کو ہم نے اس سے پہلے بھی معلوم کیا ہے، اس سے پہلے بھی ہم نے یہ معلوم کیا ہے شروعات میں کہ اللہ نے سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 اور آیت نمبر 1 سے لے کر 3 تک فرمایا الف لام میم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ویقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ انہوں نے زندگی میں یہ کہا کہ ہم نے ایمان لایا، ایمان کے بعد ان کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ وهم لا یفتنون، ان کی آزمائش نہیں ہوگی. آزمائش ہوگی. ولقد فتن الذین من قبلهم، ہم نے ان سے پہلے والے لوگوں کو آزمایا ہے، ان کو فتنے میں مبتلا کیا ہے، فتنے سے دوچار کیا ہے. کیوں؟ تاکہ فَلْيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا، تاکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو معلوم کرا دیں، ان لوگوں کو جان لے، ان کی پہچان ہو، اتمام حجت ہو، کون اپنے دعوی ایمان میں سچے ہیں، کون اپنی زندگی کے اس فتنے میں کامیاب ہیں، اور کون ہے وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، جھوٹا، اور کون جھوٹا ہے اس دعوے میں، اس کو اللہ تبارک تعالیٰ ظاہر کر دے، اتمام حجت کر دیں. انسان کی زندگی ساری کی ساری آزمائش ہے. ہماری یہ زندگی خود اپنی جگہ پر ایک آزمائش ہے. اسی لیے یاد رکھیں میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے تشہد میں جن چیزوں سے پناہ مانگنے کی تاکید فرمائی ہے، جن چیزوں سے، جن فتنوں سے پناہ مانگنے کے لیے کہا ہے، ان میں سے ہے من فتنۃ المحیا والممات، زندگی اور موت کا فتنہ، زندگی اور موت کا فتنہ. من فتنۃ المحیا، زندگی کا فتنہ، زندگی، ساری زندگی فتنہ ہے، فتنہ ہے، زندگی کے قدم قدم پہ فتنہ ہے. اللہ نے اس زندگی کو فتنے کا ذریعہ بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان میں فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنایا، بائی سے فتنہ بنایا، بائی سے آزمائش بنایا، کیا تم صبر کرو گے؟ صبر کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. اس کا علاج ہی ہے، زندگی کے فتنے کا علاج ہے صبر، تحمل، برداشت، استقامت. حضرات، زندگی کے ہر موڑ پہ ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، تم میں سے بعض بعض کے لیے فتنہ ہے، باپ اولاد والدین کے لیے فتنہ، والدین اولاد کے لیے فتنہ، بھائی بھائی کے لیے فتنہ، بہن بہن کے لیے فتنہ، بھائی بہن کے لیے، بہن بھائی کے لیے، ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار کے لیے فتنہ، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کے لیے فتنہ، ایک غریب، وہ اپنی جگہ پر غریب بھی ہے، ایک مالدار کے لیے فتنہ بھی ہے، باعث آزمائش بھی ہے. ایک مالدار اپنی جگہ پر، وہ اپنی جگہ پر مالدار بھی ہے، لیکن ایک غریب کے لیے وہ آزمائش بھی ہے، فتنہ بھی ہے. ایک تندرست صحت مند، وہ اپنی جگہ پر فتنہ ہے، ایک مریض کے لیے، بیمار کے لیے، ایک بیمار اپنی جگہ پر فتنہ ہے، ایک تندرست اور صحت مند کے لیے، ایک بڑا اپنی جگہ پر فتنہ ہے، چھوٹوں کے لیے، چھوٹے اپنی جگہ پر فتنہ ہے، بڑوں کے لیے، ایک بڑے عہدے پر رہنے والے فتنہ ہے، اپنے انڈر اور ماتحتین کے لیے اور اپنے ماتحتین والے فتنہ ہے، آزمائش کا ذریعہ ہے، بڑوں کے لیے. ایک بادشاہ، ایک حاکم وقت، آزمائش ہے، فتنے کا ذریعہ ہے، اس کے ماتحت رہنے والوں، محکومین کے لیے، محکوم
زمین آزمائش اور فتنہ ہے ایک حاکم وقت اور بادشاہ کے لیے، ایک جگہ کے مالک اور باس فتنہ ہے اس کے انڈر میں کام کرنے والوں کے لیے، اور کام کرنے والے باس کے لیے آزمائش فتنہ ہے، ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، طلبہ کے لیے فتنہ ہے، طلبہ اپنے اساتذہ کے لیے باعث سے آزمائش اور فتنہ ہے۔ یاد رکھیں میرے بھائیو، ساری زندگی آپ دیکھتے جائیں، وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ، اللہ نے جو کہا کہ تم میں سے بعض کو ہم نے بعض کے لیے باعث سے آزمائش اور فتنہ بنایا، یہ ساری زندگی یہ بات رہے گی۔ اتصبرون، صبر کرو گے؟ ان فتنوں میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، صبر کرنا بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں میرے بھائیوں، ہماری یہ ساری زندگی فتنہ ہے، فتنہ ہے۔ تو آج فتنے کی قسموں میں سے ہم یہ معلوم کر رہے ہیں کہ ہماری زندگی خود ہمارے لیے فتنہ ہے، زندگی باعث ایک فتنہ ہے، آزمائش ہے، زندگی ہے تو فتنہ رہے گا۔ لیکن اب اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج بھی یہی ہے، صبر۔ صبر زندگی میں برداشت کر کے چلو، صبر کر کے چلو۔ ہر ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے، باپ بیٹے کے لیے آزمائش ہے، باپ کو چاہیے کہ بیٹوں کو، اولاد کو چاہیے کہ والدین کو برداشت کریں، صبر کریں۔ بیوی کے لیے اگر شوہر آزمائش ہے، شوہر کو چاہیے کہ برداشت کرے، صبر کریں۔ بیوی کو چاہیے کہ شوہر کو برداشت کرے، صبر کریں۔ اولاد کو چاہیے والدین کو برداشت کریں، صبر کریں۔ والدین کو چاہیے کہ اولاد، اولاد کو چاہیے والدین۔ ہر ایک دوسرے کو، مالدار چاہیے کہ غریب کو برداشت کرے، غریب کو چاہیے کہ مالدار کو برداشت کرے، بڑا چھوٹے کو، چھوٹے بڑے کو، راجا پرجا کو، اسی طرح سے حاکم محکوم کو، محکوم حاکم کو، پرجا راجا کو، ہر ایک دوسرے کو برداشت کر کے چلیں۔ اس زندگی میں دیکھو، زندگی شاعر کی زبانی ہے یہ، زندگی درد مسلسل کے سوا کچھ بھی نہیں، زندگی درد مسلسل کے سوا کچھ بھی نہیں، درد بھی وہ درد ہے جس کی دوا کچھ بھی نہیں، یہ شاعر کی زبانی ہے۔ شریعت کی زبانی اس کا علاج ہے، زندگی کے اس درد کا علاج ہے۔ زندگی کے اس درد کا علاج کیا ہے؟ اللہ پر توکل و بھروسہ، ایمان و عزم، صبر و تحمل اور برداشت۔ زندگی میں یہ سوچیں کہ زندگی ہے، پریشانی آئے گی۔ ہم نے ایمان میں یہ کہا، آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسولی والیوم الآخر والقدر خیری و شری، تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان۔ زندگی اس کا نام نہیں ہے کہ زندگی میں صرف ہمیشہ اچھائیاں ہی آئیں، زندگی میں آزمائشیں، پریشانیاں، تکلیفیں اور یہ سب چیزیں آئیں گی۔ ہمیشہ حالات اپنے فیور میں نہیں، ہمارے خلاف بھی ہوں گے، موافق نہیں، ناموافق حالات بھی ہوں گے۔ زندگی میں کے ان نشیب و فراز کو برداشت کر کے چلنا ہی اصل ایک مومن کا شیوا ہوتا ہے، ایک مومن کا یہ شیوا ہوتا ہے کہ زندگی کس آزمائش کو برداشت کریں۔ اللہ نے یہ زندگی دی ہے تو یہ زندگی خود ایک آزمائش ہے، زندگی خود ایک آزمائش ہے۔ تو آزمائش کے فتنے کی قسموں میں سے پہلی قسم یہ ہوئی کہ ہماری زندگی خود ایک آزمائش ہے، ہماری زندگی خود ایک فتنہ ہے۔ زندگی ملی ہے تو موت سے، ولادت سے لے کر، جنم سے لے کر، پیدائش سے لے کر موت تک آزمائش آئے گی، آزمائشوں سے ہمیں دوچار ہونا پڑے گا۔ اور اس زندگی کی آزمائشیں کیا کیا ہیں وہ ہم آگے معلوم کریں گے، یہی فتنے کی اقسام ہے کہ زندگی میں بہت ساری آزمائشیں آئیں گی، ان آزمائشوں کو ہم کیسے جھیلنا ہے، کیسے برداشت کرنا، کیسے کامیاب ہونا۔ تو زندگی کی یہ جو آزمائش ہے، زندگی کی اس آزمائش کے لیے اللہ نے فرمایا اتصبرون، کیا تم صبر کرو گے؟ صبر کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ دیکھو زندگی میں بہت ساری آزمائشیں آئیں گی، لیکن صبر یہی گویا کہ ان تمام آزمائشوں کا، زندگیوں کی، زندگی کے آزمائشوں کا سلوشن ہے، حل ہے، اس کا علاج ہے۔ اتصبرون وبشر الصابرین، اللہ نے سورہ بقرہ میں بہت سارے آزمائشوں کا ذکر کیا، ولنبلونکم بشیء من الخوف، خوف کے ذریعے سے آزمائش ہوگی، بشیء من الخوف والجو، بھوک پیاسا، و نقص من الاموال والانفس، مال دولت کم کر کے، اپنے رشتہ دار و اقارب کی موت کے ذریعے سے، وبشر الصابرین، صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو۔ صبر گویا کہ زندگی کی آزمائش کا علاج ہے۔
آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو زندگی کی اس آزمائش میں کھرا اترنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کا علاج یہی ہے صبر، تحمل، برداشت کر کے چلیں، اور اللہ تعالیٰ کی قضا و قدر پر، فیصلے پر راضی برضا ہو جائیں، اسی میں انسان کے لیے خیر ہیں۔ تو موت کے وقت فرشتے کہیں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، کہ وہ نفس جو ساری زندگی اللہ کے فیصلے پر اطمینان کے ساتھ رہا ہے، ایسے نفس کو کہا جائے گا ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ یا ایتھا النفس المطمئنہ، نفس مطمئنہ بن کے اپنی زندگی کو گزاریں تو انشاءاللہ زندگی کے اس فتنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو کہنے سر سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ صلی اللہ علیہ نبینا محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔